ही सही बताना, झूठ नहीं बोलना। बहने भाई सारे शामिल होके सच बताएं। बिल्कुल, बड़ी अच्छी इंफॉर्मेशन देने लगा हूं, सारे खड़ा कर लिया। हजूर वाला याद रखिएगा, जो भी बंदा बेसबब उदास होता है ना, ये 3 चीजों के साइन है। नंबर 1, उसने खुद को समझा नहीं अभी। सर जी गड्डी मेरे कोल, मेरी गड्डी चलती किंजे, दा मतलब है मैनू पता कोई नहीं है। नंबर 1। नंबर 2, ਇਹਦਾ मतलब है कि जनाबे वाला मैं हालात दे कंट्रोल च, हालात मेरे कंट्रोल च कोई नहीं ने, मेरी डेवलपमेंट दी स्टेज है, मैं हाली डेवलप नहीं होया। जदों भी बंदा पुख्ता हो जाता जे ना, पुख्ता होने वाले नूं एक बड़ी आसानी होंदी, वो हमेशा अपनी उदासी का सबब ढूंढ लैंदा, वो अपने हमेशा बेबसी का सबब ढूंढ लैंदा। जेडे बंदे दे कोल ओदे वस नहीं ना होंदा कि मेरे नाल होया की है, मेरे नाल बह क्यों गया दिल मेरा, ਇਹਦਾ मतलब है वो हाली डेवलप हो रहा, हाली वो कच्चा है, हाफ कुकड। कुकड इंसान नूं पता होंदा है कि यह उदासी क्यों है, ਇਹਦੇ ਪਿੱਛੇ सबब की है, ਮੈਨੂੰ किने की आख्या ते मैं अज फील कीता है, या मेरे ज़हन ने किसी वाक़े दे मानी नूं की बनाया है। अंडरस्टैंड नॉट जी? अच्छा जी, तीसरी वजह इसकी जो सी होती है ना बेवजह उदासी की, वो बड़ी पॉजिटिव है, आप परेशान ना हो, 2 बातें तो पॉजिटिव इतनी नहीं। तीसरी वजह ये है कि आप रूहानी इंसान है, यूर स्पिरिचुअल मैन। बाज़ औक़ात ये आपकी स्पिरिचुअल डोमेन की निशानी होती है, आपकी रूह कहीं से जुदा होकर कटी हुई है, इसने वापस जाना है, इसका एक अपना सर्कल चल रहा होता है। एक हमारा सफर है जो फिजिकल सफर है, आप घर से उठ के 350 ए पे आए हो, एक रूह का भी सफर चल रहा होता है, वो हमें फिजिकली नजर तो नहीं आ सकता, वो सफर होता है एनर्जी लेवल का सफर। तो बाज़ औक़ात हम किसी ऐसी फेज में होते हैं कि उसकी सबब कोई नहीं होता, लेकिन रूहानी तौर पे हम डाउन हुए होते हैं। ये एक साइन है कि आपकी स्पिरिचुअल डोमेन है, आप रूहानियत में आगे बढ़ सकते हो। जिस बंदे के साथ ऐसा बिल्कुल नहीं होता, वो बुरा ना मनाए, इसका मतलब है मजबूत है, इसका मतलब है उसकी जो खुद की समझ है वो ज्यादा है, और इसका मतलब ये है कि वो थोड़ा सा पक चुका है, पुख्ता हो चुका है। जो बंदा अक्सर दिल दुखा रहता है, नाराज रहता है, उदास सा रहता है, वो बंदा बड़ा आगे जा सकता है। सेंसिटिव बंदे ज्यादा तरक्की कर सकते हैं, याद रखिएगा। वसीले सेंसिटिव इमोशनल लोग जिनको मोहब्बत जल्दी हो जाती है, माजरत के साथ जल्दी फाइल लव होते हैं, बहुत तरक्की कर सके। उनके अंदर कुदरत ने इतनी एनर्जी रखी होती है कि तुम जाता है मेरे से, जो 8वीं क्लास का बच्चा भी पूछता है। इसके मेरी सबसे ज्यादा जो वायरल होने वाली पहली वीडियो थी, जो एकदम 13-14 लाख पे चली गई, वो यही वीडियो थी। यूईटी में रिकॉर्ड हुई थी, IBA वालों ने करवाया था, डॉक्टर अली साजिद ने सेशन। यही सवाल था, कुदरत ने इसी से शायद इज्जत देनी थी, इसीलिए इस सवाल का जवाब दोहराए देता हूँ कि इस सवाल ने मुझे रिस्पेक्ट दी थी। सवाल ये है कि हमें कैसे पता लगता है किस काम के लिए हम बने हैं। क्वेश्चन ओके मेरा पुत्र, समझ आया मेरा बेटा समझ आया आप लोगों को? किस चीज के लिए बने हैं, याद रखिएगा, जिस काम के लिए बने होते हैं, पहली निशानी ये है, वो काम आपको टाइम एंड स्पेस से आउट कर देता है। इसको उर्दू में कहूं, जमानो मकान से अगर काम आजाद नहीं करता, वो काम आपका नहीं है। दूसरी बात सुनिएगा तो पहली बात ज्यादा बेहतर समझ आएगी। सर जो काम आपको थकाता है ना, वो आपका पैशन नहीं होता, क्योंकि पैशन थकाता ही नहीं है। आप में से कोई स्पोर्ट्समैन बैठा है, अच्छा क्रिकेटर बैठा हो है इधर, FSC वाले कम ही होते हैं बेचारे, गेंद कराए तो उतों निकल जाती है, बल्ला को मानते विकेट उड़ जाती है। बहुत FA वाले काम करते हैं, है कि नहीं है जी? ठीक है कि नहीं? FSC वाला दौड़ लाए तो केमिस्ट्री के नोट्स याद आ रहे होंगे। FSC वाले स्पोर्ट्समैन कम होते हैं। जो स्पोर्ट्समैन होता है ना, कभी नोट कीजिएगा, जो क्रिकेट की प्रैक्टिस करने वाला शिकल दोपहर में भी खेल रहा होता है, उसको सारी दुनिया कहती तेरा रंग काला हो जाएगा, कहना छोटो मैं तो चैंपियन बनागा ना। सो जो काम जिसके लिए पैदा हुए टाइम एंड स्पेस से आउट कर देता है। जो काम आपको थकाए वो काम आपका काम नहीं है। कुदरत जिस काम में आपको, जिस सांचे में बना, पंखा आज तक नहीं थका, जरा नोट करो, कभी सालों बाद कंपनी अच्छी नहीं चल जाता है, क्योंकि बना ही हवा देने के लिए। इससे जरा कोई और काम देके देखें, इससे कोई और काम नहीं, उसके लिए बना ही नहीं है। आपका कलम जोन सा कलम जिसे लिखते हैं, वो लिखने के लिए बना है, खत्म होता है तो थक जाता है, क्योंकि खत्म हो गया ना, वो उसकी डेथ हो गई। लेकिन यकीन कीजिए वो लिखते हुए कभी नहीं आप थकता, खुद नहीं थकता। कैसे? क्योंकि उसे बनाया ही लिखने के लिए गया है। छुरी का काम काटना है, आप उससे कोई और काम ले लें, वो खुश होकर नहीं करेगी। लेकिन हमारे मुल्क में तो पेन से बड़े काम लिए जाते हैं, नाला पानी बन जाता है, उसके बाद मसवाक बन जाता है, कानों में भी डाला जा रहा होता है, नाकों में भी डाला जा रहा होता है, और अगर नकल लगानी हो तो पिछले को भी मारा जाता है।
کہ مینو دس ناٹ جی، وہ بھی مہربانی کرتا ہے کہ غلط بتا دیتا ہے۔ نقل لگانے والے سے سارے سوال مطالعہ پاکستان کے پیپر میں کہ مسلم لیگ کب بنی تھی اگلے سے پوچھ لیا، پین مار کے پھر پوچھ لیا، سارے سوالوں کے جواب اس نے بتا دیے۔ آخر میں اس نے خود سوال آگے والے نے پیچھے مڑ کے کیا، اور یار یہ پاکستان کب بنا تھا، تو اسے پتا لگا وہ سارے جواب جو اس نے لکھوائے تھے وہ سارے غلط تھے، اس کو پاکستان بننے کا نہیں پتا۔ حضور والا یاد رکھیے گا، دوسری چیز ہے تھکاوٹ کا احساس نہیں ہوتا۔ سر تیسری بات یاد رکھیے گا، جس کام سے قدرت نے آپ کے ساتھ جوڑنا ہوتا ہے، قدرت نے پیدا کیا ہوتا ہے جس کام کے لیے، اس کام سے آپ کی عزت جڑ جاتی ہے، آپ اسے رسپیکٹ کمانے لگ پڑتے ہیں۔ اگر آپ کا کام، میں اساتذہ کرام کو، پروفیسروں کو پورے پنجاب کے ہیڈ ماسٹر پڑھانے کے بعد یہ بات کہتا ہوں کہ خدا کے بندوں، ٹیچنگ ایک ایسا پروفیشن ہے جس میں ذات کا چوڑا بھی آ جائے تو عزت کما جاتا ہے۔ یہ جملہ بڑا خطرناک میں نے بولا، اسٹریٹ فارورڈ بولا ہے، ذات کا چوڑا بھی آ جائے نا، ٹیچنگ میں عزت کما جاتا ہے۔ ہمارے معاشرے کا المیہ یہ ہے کہ ہمارا ٹیچر عزت نہیں کما سکتا۔ وجہ کیا ہے؟ نہ وہ استاد والا کردار ہوتا ہے اور نہ استاد والا مزاج ہوتا ہے۔ تو حضور والا یاد رکھیے گا، جس کام سے قدرت نے آپ کو جس کام کے لیے پیدا کیا ہوتا ہے، اس کام سے آپ کی رسپیکٹ جڑ جاتی ہے۔ چوتھی چیز یاد رکھیے گا، سر جس کام کے لیے پیدا ہوئے ہوتے ہیں اس میں معاوضے سے بھی آزاد ہو جاتے ہیں۔ آپ کہتے ہیں معاوضہ تو آ ہی جانا ہے، معاوضہ تو مل ہی جانا ہے، یہ معاوضہ چھوٹی چیز ہے، اس سے بڑی چیز یہ ہے میں وہ کام کر رہا ہوں جو مجھے پسند ہے۔ مائیکل اینجلو کو جانتے ہیں؟ کون تھا؟ کوئی ہے نا کبھی میرا رشتہ دار تھا، ایچ میں کلاس ہو رہی تھی تو ایک ٹیچر نے پوچھا کہ یہ بلوچستان کا گورنر کون ہے؟ ایک نے ہاتھ کھڑا کر دیا، کہتا میرے ماموں ہیں، اور وہ سچ بول رہا تھا کہ وہاں تو ساری جو سی ایجنٹری بیٹھی ہوتی ہے۔ تو حضور والا مائیکل اینجلو کو جانتے ہیں؟ ہم میں سے مائیکل اینجلو ایک ایسا انسان تھا جس نے بائبل کو مجسموں میں اور اپنے جو گرجائیں ان میں کنورٹ کیا، سارے پورٹرے اس کی چیزیں بنی ہوئی، پتھر کو کنورٹ کرتا تھا۔ آج آپ نے جا کے گوگل پہ مائیکل اینجلو لکھنا ہے، اس کے بنائے ہوئے مجسمے آپ کو ایسے لگیں گے اصلی ہیں۔ اور ایک واقعہ ہے، جب اس نے ڈیوڈ کا مجسمہ بنایا تھا تو ڈیوڈ کا مجسمہ بنانے کے بعد اس نے دیکھا اور دیکھ کے کہا کہ بولتا کیوں نہیں ہے، وہ اپنے آرٹ کو دیکھ کے پاگل ہو گیا تھا، اور ہتھوڑا مارا اس نے اس کے پاؤں پہ یا ہاتھ پہ اور توڑ دیا، اور کہا کہ تو بولتا کیوں نہیں ہے، میں نے تجھے اتنا خوبصورت بنایا۔ مائیکل اینجلو وہ انسان تھا جو 15 دن مجسمے بناتا تھا، اور جب اپنے بوٹ اتارتا تھا تو کھال بھی پاؤں سے اتر جاتی تھی، اس بات کی فکر ختم ہو جاتی تھی کہ 15 دن گزر چکے ہیں۔ حضور والا یاد رکھیے، جس کام کے لیے آپ پیدا ہوتے ہیں اس کام سے تھکتے نہیں ہیں، جذبہ لیتے ہیں۔ کام عام طور پہ تھکاتے ہیں، مزدوری تھکاتی ہے نا، شام کو مزدور تھکا ہوتا ہے۔ جس کام سے آپ خوش ہوتے ہیں اس کام کو کر کے بھی آپ خوش ہوتے ہیں۔ جب کر کے خوش ہوتے ہیں تو آپ کا اگر کوئی ٹیچر ہے، اوریجنل ٹیچر ہے نا، وہ یہ کہتا ہوگا کہ میرا یہ ٹیچنگ میرا جنون ہے، میں پڑھا کے خوش ہوتا ہوں۔ جب میں اپنی زندگی میں بزی ہو گیا نا، اپنے سارے کاموں میں ٹاسکوں میں بزی ہو گیا، تب بھی میں فرمائشی 2 یونیورسٹیوں میں اعزازی پڑھاتا رہا۔ میں نے کہا جی مجھے اعزازی رکھ لیں، وجہ یہ ہے میں ہفتے میں 2 کلاسز نہ لوں تو مجھے مزہ نہیں آتا۔ یہ کام ایسا ہے جو کیا کرتا ہے، آپ کو چارج کرتا ہے۔ نیکسٹ یاد رکھیے گا، قدرت آئیڈینٹی دے دیتی ہے، شناخت۔ اگر میں کہوں نصرت فتح علی خان تو کیا ذہن میں آتا ہے؟ آئیڈینٹی آتی ہے نا، شناخت۔ اگر میں کہوں نیوٹن، آئیڈینٹی آتی ہے نا۔ اگر کہوں محمد علی جناح، آئیڈینٹی آتی ہے۔ اگر میں کہوں عبدالستار ایدی، آئیڈینٹی آتی ہے۔ اگر میں کہوں عمران خان، آئیڈینٹی آتی ہے۔ جو بھی یہ کام تو کیا نا جی، شوکت خان کو بنا دیا۔ اب نتیجہ یہ ہے کہ آپ کسی بھی نام کو لیں، اگر اس نام کے ساتھ شناخت نہیں جڑی، نام نہیں جڑا، تو یقینی بات ہے اس کے پاس کوئی ٹیلنٹ اس چیز کا یہ نہیں ہو سکتا کہ ٹیلنٹ نہ ہو اور بندہ فیمس ہو جائے، امپاسبل۔ ٹیلنٹ فیم بھی دے دیتا ہے آپ کو۔ نیکسٹ پوائنٹ یاد رکھیے گا، جس کام کے لیے آپ بنے ہیں اس کام کی مشکلات کو بھی چوم کے گلے لگاتے ہیں آپ۔ گلزار صاحب، ٹیوشن سے اتنے بڑے ادارے تک کا سفر 100 مشکلات آئی ہوں گی، آپ نے چوم کے گلے سے لگایا کہ نہیں میری منزل اس سے آگے، میری منزل اس سے آگے، میری منزل اس سے آگے۔ یاد رکھیے گا، جو بندہ اپنی منزل آگے سے آگے رکھتا ہے اس بندے کا پیشن ہو تو آگے سے آگے رکھتا ہے، کیونکہ رکاوٹ تو روکنے کے لیے آتی ہے، لیکن جس کا جنون ہوتا ہے اس کو آگے بڑھانے کے لیے آتی ہے۔ لاسٹ پوائنٹ، آخری نقطہ یاد رکھیے گا، آپ کا اوریجنل ٹیلنٹ ہے، اگر اوریجنل ٹیلنٹ ہے سر، وہ چین سے نہیں بیٹھنے دے گا۔ اگر ایک کمرہ ہے اور اس کمرے میں شرارتی بچے کو بند کر دوں اور باہر تالا لگا دوں تو کیا ہوگا؟ وہ شرارتی بچہ تھوڑی تھوڑی دیر بعد نوک کرے گا، وہ شیشے توڑے گا، وہ چیزیں چھیڑے گا۔ سر آپ کا ٹیلنٹ بھی شرارتی بچے کی طرح ہی ہوتا ہے، یہ چاہتے نہ چاہتے آپ کو بار بار کہتا ہے آ کے کہ کس انجینئرنگ میں پڑھے ہوئے اس کام کے لیے تم بنے نہیں ہو، کس CSS میں پڑھے ہوئے اس کام کے لیے تم بنے نہیں ہو، کس کام میں پڑھے ہوئے، کیمسٹری میں پڑھے ہوئے اس کام کے لیے تم بنے نہیں ہو، تم اس کام کے لیے
لیے بنے ہو جو تمہیں بار بار قدرت اشارے دے رہی ہے, قدرت بار بار دنیا تمہیں آ کے کہتی ہے, تعریف ملتی ہے, تنقید ملتی ہے, بور ہونے لگ پڑتے ہو. یہ سارے آمنز ہیں.